बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज भी कुछ मिली जुली ख़बरें हैं। ये बताना है कि बलूचिस्तान में आज क्या हुआ, क्वेटा शहर में क्या हुआ, वज़ीरिस्तान जनूबी और शुमाली में क्या हो रहा है। बाजोड़ से एक ज़िमनी इत्मीनान बख्श खुशी की ख़बर है वहाँ के मकामी लोगों के लिए, वो क्या है, और कुछ और मामलात हैं जिनमें बात करनी है। आज सारा सोशल मीडिया आप तैयब बलोच और वहाँ पे इस सहाफ़ी के ऊपर तशद्दुद और अली मखान और पता नहीं क्या क्या हो रहा है, नईम पंजोता की जो बातें हैं, सहाफ़ी तंजीमों की तरफ से मज़म्मत है। बहुत सारी चीज़ें जब आप सोशल मीडिया पे देखते हैं तो गैर ज़रूरी बहस जो है वो आपको नज़र आती है। एक मामला है हो गया, उस पर अब तरह तरह के तबसरे हो रहे हैं। जो मुल्क के असल मसाइल हैं, ख़ुसूसन जब हम बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात करते हैं तो फिर ये मसाइल मेन स्ट्रीम मीडिया से गायब हैं, और इन पर जब मेरे जैसे सहाफ़ी बात भी करते हैं तो कुछ नाज़रीन को एतराज़ होता है कि जी आप बहुत छोटे छोटे मामलात पे बात कर रहे हैं। यानी जो मिलिटेंसी है, जो अमन अमान की सूरत हाल है, जो अमन और अमान गारत हो रही है इन इलाकों की, ये मसाइल कुछ लोगों को बहुत छोटे छोटे मसाइल नज़र आते हैं। इस्लामाबाद में जो कुछ होता है वो चूँकि इस्लामाबाद है, वफाकी दारुल हुकूमत है, और वहाँ का हर मामला बहुत ख़ास होता है, तो इसलिए ज़्यादा कवरेज मिलती है मीडिया पे भी, सोशल मीडिया पे भी। बाजोड़ में आज मामून के इलाके गुवाहाटी में एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है। नेमत ख़ान एक मकामी शख्स के घर पर मार्टर गोला गिरा है और इससे एक खातून शहीद हुई है, एक शदीद ज़ख्मी हुई है, और वाक़या में इस वालदा मौका पर शहीद, जबकि बेटी को शदीद ज़ख्मी हालत में हस्पताल मुंतकिल किया गया है। ये जो मैं आपको ज़िमनी छोटी सी ख़बर के बारे में बता रहा था, एक इत्मीनान बख्श ख़बर या खुशी की ख़बर, वो ये है कि कुछ मज़ीद इलाक़ों के लोगों को कहा गया है कि जी आप अपने इलाक़ों में वापस जा सकते हैं, वहाँ पे ये इलाके क्लियर कर दिए गए हैं। ये इलाके हैं या देहात हैं लारकलान, ब्रुकलेन, गनीशा, चमियार जोड़। इससे पहले तरखो के इलाके में बताया गया था कि ये इलाका या ये गांव जो है ये क्लियर करार दिया गया है, और यहाँ पे रियासती रेट बहाल हो चुकी है। जो नकल मकानी करने वाले लोग हैं वो वापस अपने घरों में बाइज़्ज़त तरीके से आ सकते हैं। और मज़ीद भी 4-5 इलाकों के लोगों को कहा गया था, लेकिन जब ये लोग अपने इलाकों में वापस गए तो मकामी कुछ ज़राए कहते हैं कि वहाँ पे उनको फिर नहीं छोड़ा गया, और उनको कहा गया कि जी आपको किसने कहा है कि ये इलाके क्लियर करार दिए गए हैं। अब ये ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से बाकायदा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, और ये बताया गया है कि ये इलाके जो हैं ये अपने घरेलू सामान के साथ अपने घरों को वापस जा सकते हैं और पुरअमन ज़िंदगी गुजार सकते हैं। रियासत उनको मुकम्मल हिफाजत और मुआवनत फ़राहम करेगी। बाकी इलाकों के मुतासरा ख़ानदानों की वापसी का अमल मरहलावार और मुनज़्ज़म तरीके से मुकम्मल किया जाएगा। अब ये जो अफ़गानिस्तान साइड पे इलाके हैं बाजोड़ के, वड़ुके मामूद और लोई मामूद, यहाँ पे कहते हैं कि जी लिमिटेड कार्रवाई जारी है, ऑपरेशन का सिलसिला जारी है, और इसी वजह से हज़ारों लोग अब भी दर बदर हैं, वो अपने घरों में वापस नहीं जा सकते। ये शुमाली वज़ीरिस्तान के हवाले से ख़बर ये है कि वहाँ पे पाक अफ़गान बॉर्डर के करीब जो इलाका है खरसीन, ये कोई दूसरा तीसरा रोज़ है, यहाँ पर भी एक महदूद कार्रवाई का आगाज़ किया गया है, और आप कह सकते हैं कि लिमिटेड एक ऑपरेशन का आगाज़ किया जा चुका है सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से। और मकामी ज़राए बताते हैं कि 140 ख़ानदानों ने यहाँ से इस इलाके से नकल मकानी की है, और इन 140 ख़ानदानों के 1495 अफराद हैं जो यहाँ से मुंतकिल हुए हैं। डोगामचा, पाईखेल, लंड सईदाबाद, मोहम्मद खेल, इन इलाकों में इनको आर्जी रिहाइश दी गई है, और ज़्यादातर मकामी लोगों ने उनकी मेहमान नवाज़ी का सिलसिला शुरू कर रखा है। उनके लिए अपने हुजरे, अपनी मसाजिद, अपने घरों के दरवाज़े खोले हुए हैं। जिस तरीके से हम देखते रहे हैं कबाइल इलाकों में, जब भी किसी एक इलाके पे इस तरह की आफत आती है या नकल मकानी उनको करना पड़ती है, तो करीबी जो दूसरा निस्बतन पुरअमन इलाका होता है वहाँ के लोग अपने घरों, हुजरों, मसाजिद के दरवाज़े इनके लिए खोल लेते हैं। जनूबी वज़ीरिस्तान से ख़बर आई है, लोयरवाना तहसील बरमल इलाका माणा, यहाँ से कहते हैं कि सुबह से इस वक्त तक यानी शाम तक, रात तक 2 ड्रोन हमले हुए हैं,
اور ڈرون یا کوڈ کاپٹر کے اس حملے کے نتیجے میں جو ہے ایک تنظیم کی گاڑی کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی اور ایک مسلح افراد کی موومنٹ تھی اس کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی. کسی جانی نقصان کی ابھی تک یہاں سے اطلاع نہیں آئی. یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جنوبی وزیرستان میں ایک جگہ پہ کارروائی ہوئی ہے اور اس میں کچھ نام بھی بتائے گئے ہیں. یہ مختلف واٹس ایپ گروپوں میں سیکیورٹی ذرائع سے یہ خبریں آتی ہیں، لیکن کچھ نام بتائے جاتے ہیں اور پھر جب ہم پاک فوج کا ترجمان ادارہ ISPR کی طرف سے جو خبر آتی ہے وہ ظاہر ہے کہ ہم اس کو کہتے ہیں کہ جی مستند خبر ہے، یا پھر مقامی انتظامیہ کی یا حکومت کی طرف سے کوئی بیان آتا ہے، کوئی پریس ریلیز جاری ہوتی ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ مستند خبر ہے. یہ جو بتایا جاتا ہے کہ جی یہ کوئی 35 ملیٹنٹس تھے، یہ یہاں پہ آبادیوں میں چھپ گئے تھے اور پھر ان کے خلاف کارروائی ہوئی. یہ جو تفصیلات جو واٹس ایپ گروپوں میں آ رہی ہیں اس کے میں بتایا گیا ہے کہ حمید اللہ عرف گڈ یعنی لنگڑا یہ دیسی بم بنانے کا ماہر تھا. نور محمد یہ افغان شہری تھا اور کوڈ کاپٹر دھماکہ خیز مواد بنانے کا ماہر تھا. عمر یہ کہتے ہیں 2009 سے TTP کے ساتھ وابستہ تھا اور ان کو جو ہے ایلیمینیٹ کیا گیا ہے. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو بنو FC لائنز پر خودکش حملہ ہوا تھا اس میں اب مزید انکشافات سامنے آ رہے ہیں. ایک تو پہلے یہ بتایا گیا کہ جی پہلے ایک حملہ آور کی شناخت بتائی گئی، پھر دوسرا اب تیسرا بھی ایک بتایا گیا ہے کہ ایک خودکش بمبار کی شناخت جو ہے وہ نجیب اللہ عرف حذیفہ کے نام سے ہوئی ہے، جس کا تعلق افغانستان کے صوبہ خوست یہ ضلع موسیٰ خیل کا رہائشی ہے. یہ بتایا گیا ہے. ذرائع کے مطابق یہ وہ خودکش بمبار تھا کہ جس نے سب سے پہلے بارود بھری گاڑی جو ہے اس دیوار کے ساتھ ٹکرائی تھی. اور دوسرا ایک اور انکشاف اسی حوالے سے سوشل میڈیا پہ میں دیکھ رہا تھا کہ 2 ستمبر کی صبح ملیٹنٹس نے بارود سے بھری گاڑی جب FC لائن کے ساتھ ٹکرائی اور پھر یہ اندر داخل ہوئے تو اس میں 12 ایلیٹ SSG کمانڈوز کو دتا خیل شمالی وزیرستان سے بذریعہ ہیلی کاپٹر لے جایا گیا جو ایک خطرناک مشن کے لیے تیار تھے. دوپہر 1:30 بجے میجر سعد اور میجر عدنان کی قیادت میں کمانڈوز اس احاطے میں داخل ہوئے. حملہ آور 4 سے 5 تربیت یافتہ ملیٹنٹس تھے جو M16 اور UVGL سے لیس تھے. وہ ایک مکمل خودکش مشن کے اوپر تھے. شدید لڑائی تھی اور جو سے پہر 3 بجے تک SSG کے دستے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ زخمی ہو چکے تھے، لیکن ان کا عزم قائم رہا. تعداد سے زیادہ ہونے کے باوجود SSG کے جنگجوؤں نے بے مثال بہادری کا مظاہرہ کیا، یہ لکھا گیا ہے. اور انہوں نے ایک مضبوط گڑھ میں جو اس کمپاؤنڈ کے اندر تھا FC لائنز کے اندر بتایا گیا ہے کہ جی 21 یرغمالیوں کو بچانے کے لیے پوری طرح انہوں نے لڑائی لڑی اور شام 5 بجے تک اس کمپاؤنڈ کو کلیئر کر دیا گیا. ایک ویڈیو بھی جو ڈرون سے بنائی گئی ہے وہ بھی گردش میں ہے اور اس میں دیکھا جاتا ہے کہ ایک ملیٹنٹ آتا ہے اور پھر قریب سے 2 جو سیکیورٹی اہلکار ہیں وہ لیٹے ہوتے ہیں. اس میں بتایا گیا ہے کہ جی کوئی میجر ہیں وہ اپنی سپاہی کے اوپر لیٹ جاتے ہیں اس کو بچانے کے لیے، لیکن وہ جو ملیٹنٹ ہے وہ پھر اتنا قریب سے اس میجر صاحب کے اوپر فائر نہیں کرتے ہیں، لیکن جب تھوڑا وہ آگے چند فٹ آگے چلا جاتا ہے تو اس میجر کے یا SSG کے جو باقی کمانڈوز ہیں وہ اس ملیٹنٹ کے اوپر فائرنگ کر دیتے ہیں اور اس کو مار دیتے ہیں. تو مزید اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ بنو کے حوالے سے سامنے آ رہی ہیں. اچھا، جو صورتحال میں نے کل بھی آپ کو بتائی تھی، جو بلوچستان میں 2 ستمبر کو خودکش حملہ ہوا تھا. بلوچستان نیشنل پارٹی کا جو ایک اجتماع تھا، سردار عطا اللہ مینگل کی 4تھی برسی تھی اور سردار اختر جان مینگل اس جلسے میں شریک تھے. محمود خان اچکزئی تھے اور باقی قائدین وہاں پہ موجود تھے. تحریک تحفظ آئین پاکستان کے یہ سربراہ ہیں محمود خان اچکزئی، اور پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے بھی سربراہ ہیں. تو وہاں پہ ہڑتال ہوئی، پیا جام ہوا اور بڑے ہم نے تشویشناک مناظر دیکھے. کوئٹہ کے جگہ جگہ پتھر، جگہ جگہ سڑکوں کی بندش، ایک رکشے کو توڑا گیا، اسی طرح مزدوروں پہ تشدد کیا گیا. یہ مناظر جو ہیں ظاہر ہے کہ سیاسی جماعتوں کو زیب نہیں دیتا کہ اس قسم کے مناظر جو ہیں یہ بنیں اور پھر سوشل میڈیا پہ وائرل ہوں اور پھر وہ جو ایک
بیانیہ ہے یا جو ان کے حقوق کی بات ہے یا جس حق کے لیے وہ احتجاج کرنا چاہتے ہیں، احتجاج پرامن طریقے سے بھی ہو سکتا ہے، اس طریقے سے مزدوروں کے رکشے توڑنا یہ ظاہر ہے کہ ایک اچھی بات نہیں ہے۔ چمن پاٹک، سریاب روڈ، ارباب کرم خان روڈ، جوائنٹ روڈ، رئیسانی روڈ، سمگلی روڈ، ایئرپورٹ روڈ، بلیلی، نواکلی، گوال منڈی اور منی مارکیٹ، بائی پاس وغیرہ، یہ سارے کے سارے جو سڑکیں تھیں یہ بند تھیں اور آنسو گیس کا بھی استعمال کیا گیا پولیس کی جانب سے۔ یہ بتایا گیا تھا بلوچستان حکومت کی جانب سے کہ کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ باقاعدہ اس احتجاج میں تحریک انصاف نے بھی حصہ لیا، بلوچستان نیشنل پارٹی، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے کارکن بھی بہت بڑی تعداد میں نکلے ہوئے تھے، اور اس موقع پر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پشاور میں بھی، پشاور پریس کلب کے باہر اس بلوچستان واقعے کے یعنی اس حملے کے خلاف احتجاج ہوا۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے احتجاج میں حصہ لیا، نعرہ بازی بھی کی، گو کہ تعداد بہت کم تھی لیکن انہوں نے یہاں پہ یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ تو یہ جناب صورتحال تھی خیبر پختونخوا کی اور کچھ بلوچستان کی۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ یہ ضرور بتایا کیجئے کہ آپ کہاں سے، کون سے شہر سے اور کون سے ملک سے مجھے دیکھ رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔